بابا كذا كذا مذبذب كذا وات صلي على محمد المولي محمد وادي ايه من ابد يم عليه قال لين وابنه ان كما تقول يا ابو جبر اجتني جتني رجال مواب ہے جبر اجتني جتني رجال مواب ہے ان کو منانا بہت ہی جواب ہے مقتی یہ میں نے پوچھا اے آؤ گے یقین میں مقتی یہ میں نے پوچھا اے آؤ گے یقین میں وہ بولا تین دن کے میری طبیعت خراب ہے دنیا میں بے نیاز مقدر حسن ہے دنیا میں بے نیاز مقدر حسن ہے بابا امام نانا پیغمبر حسن ہے حسن ہے ان آر میں حسین اے دیور حسن ہے ان آر میں حسین اے دیور حسن ہے القاج ہے حسین اے جوہر حسن ہے حسن ہے گنبد بھی جب ہے جو مزار رسول آ گنبد بھی جب ہے جو مزار رسول آ یاری نبی کے دو پر اے الحسن ہے تیری رکھے ادعو آ علی جا ہوا قرار تیری رکھے ادعو آ علی جا ہوا قرار یارو علم نہیں ہے یہ حنجل حجن آہے عورت او مرد مرد او عورت بنا دیا عورت مرد مرد او عورت بنا دیا یہ موج جا بھی دیکھو چلا چل حسن ہے یہ موج جا بھی دیکھو چلا چل حسن ہے یہ بھی کری اے علم و بلا ہے مألؤل یہ بھی کری اے علم و بلا ہے مألؤل آجم نہیں ہے یہ دیکھو اے الحسن ہے آجم نہیں ہے دیکھو یہ اے الحسن ہے دنیا میں بے مثال مقدر حسن ہے بلائے اٹھو دیئے امام جمانہ بلند ارچ دعوات